ناظرین آپ کو کھیلوں کے حوالے سے خبر دے رہے ہیں۔ ٹی ٹوینٹی رینکنگ میں پاکستان کی دوسری پوزیشن بھی خطرے میں پڑ گئی۔ تاہم مزید نیچے پھسلنے سے بچنے کے لیے کم سے کم ایک میچ جیتنا ہوگا۔ پاکستان نے نئے برس کا آغاز ٹاپ پوزیشن سے کیا تھا، تاہم ایک ہی ہفتے میں نیوزی لینڈ نے اپنے ہوم گراؤنڈز پر اس طرز کے عالمی چیمپئن ویسٹ انڈیز کو زیر کر کے نمبر ون ٹیم کا احساس اپنے نام کر لیا۔ گرین شرٹس کے پاس اگرچہ ایک بار پھر پہلے نمبر پر واپس لوٹنے کا موقع موجود ہے، تاہم اس کے لیے اسے کیوی ٹیم اور کنڈیشنز دونوں پر حاوی ہوتے ہوئے سیریز میں کامیابی حاصل کرنا ہوگی۔